مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ چند طلبہ پشاور گئی اور ایک ٹیکسی کرائے پر لی۔ اتفاق سے ٹیکسی ڈرائیور پٹھان تھا۔ پورا دن طلبہ اس پٹھان ڈرائیور کے ساتھ پٹھانوں پر بنائے گئے لطیفے سنا کر مذاق کرتے رہے۔ شام ڈھلے واپسی کے وقت پٹھان ڈرائیور نے ہر طالب علم کو ایک ایک روپیہ دیا اور تاکید کی کہ جا کر اپنے علاقے کے کسی پٹھان فقیر کو ہی دینا۔ طلبہ اپنے شہر گئے مگر ان کے پاس وہ روپیہ آج تک موجود ہے کیونکہ ان کو کبھی کوئی پٹھان فقیر ملا ہی نہیں۔ ان کو بہت سے غریب پختون نظر آئے، آئس کریم والا، چنے والا، کلفی والا، رکشہ چلانے والا، مزدور، کپڑے بیچنے والا اور یہاں تک کہ کچرا چننے والا، مگر کوئی بھی پٹھان ایسا نہیں ملا جو اپنی غیرت کو بلائے طاق رکھ کے بھیک مانگ کر زندگی بسر کر رہا ہو۔ حدیث ہے کہ مومن وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے محفوظ رہیں۔